बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर। और YouTube के फॉलोअर से दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो लोग Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं उनसे भी दरख्वास्त है कि सरहद न्यूज़ TV उसका जो लिंक है आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, इस पर जाएं और चैनल को फॉलो करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक्चुअली अपनी हंसी नहीं रोक पा रहा, उसकी वजह यह है कि एक बड़ी ही दिलचस्प बल्कि मज़े का खेज़ मज़ाहिया वीडियो क्लिप है और वो है जेल भरो तहरीक के हवाले से। पहले आप वो क्लिप देखें। गेट खुला जल्दी दीजिए उधर क्या करना। विक्ट्री निशान जोड़गा विक्ट्री। ये क्लिप आपने मुलाहिजा किया, ये पेशावर में PTI के एक साबिक MP हैं फजल इलाही। ये वो अपने साथियों के साथ एक पुलिस वैन में गिरफ्तारी देने के लिए आए और वो पश्तो में अपने साथियों को कहते हैं कि वैन पर चढ़ो, जल्दी करो आगे आओ। और फिर जब वो वैन पर चढ़ते हैं फिर वो कहते हैं कि विक्ट्री का निशान बनाओ, ठीक है। फिर वो उनके जो सपोर्टर्स हैं वो विक्ट्री का निशान बनाते हैं। फिर आपने इस वीडियो में देखा होगा कि मौसूफ वहाँ से दौड़ लगा देते हैं। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि मैं इस पर मतलब यकीनन आपको भी हंसी आई होगी, इवन अगर आप PTI के फॉलोअर्स भी हैं। लेकिन जाहिर है गिरफ्तारी देना बड़े दिल गुर्दे या दिल जिगरे का काम है। लेकिन अपने असल मौजू की जानब आते हैं जनाब। आज हुक्मरान इत्तेहाद की जानब से भी सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया गया है। यही नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट में जो हुक्मरान इत्तेहाद के जो वकील थे नियाज ए नायक, माफ़ कीजिएगा फारूक एच नायक, नियाज ए नायक तो वो सेक्रेटरी खारजा थे, फारूक एच नायक जो कि बुनियादी तौर पर पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, लेकिन वो आज सुप्रीम कोर्ट में रिप्रेजेंट कर रहे थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, फजल रहमान ग्रुप और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। तो ये उनके वकील थे। ये अदालत में गए तो इन्होंने सबसे पहले चीफ जस्टिस साहब से ये कहा कि सबसे पहले उन्होंने कहा कि जनाब मैं दरख्वास्त करता हूँ, मुतालबा करता हूँ कि 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जो कि इस बेंच में शामिल हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, इन दोनों को रज़ाकाराना तौर पर बेंच से अलग हो जाना चाहिए, इससे फारिग हो जाएं, अपने आप को रिक्यूज़ कर लें। ये जुडिशल लैंग्वेज में रिक्यूज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है कि आप अपने आप को उस समात या उस बेंच से अलग कर लेते हैं। एक तो उन्होंने फारूक एच नायक ने ये मुतालबा किया। इस पर जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा तो क्या आप ये चाहते हैं कि फिर फुल बेंच बना दिया जाए? यानी एक लिहाज से जस्टिस अतर मिनल्ला ने फारूक एच नायक के मुंह में अपनी बात की, अपने दिल की बात उनके मुंह में डाल दी, जिस पर फारूक एच नायक ने कहा कि जनाब आपसे दरख्वास्त है कि इस बेंच को तहलील किया जाए और चूँकि बड़ी कौमी अहमियत का ये हामिल ये मामला है, इस पर आपसे इस्तदा है कि फुल कोर्ट बनाया जाए, यानी तमाम सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस सिवाय इन 2 जज साहिबान के, क्योंकि वो पहले ही वो गुलाम महमूद डोगर केस में इस केस के हवाले से इलेक्शन की तारीख के हवाले से अपनी राय दे चुके हैं
اور کوئی جج ایک کیس میں کسی دوسرے کیس کے حوالے سے جو ابھی سنا ہی نہ جا رہا ہو یا سنا ہی نہ گیا ہو اس کے حوالے سے رائے دے دے تو اس کی رائے اگر آ جائے تو پھر اس کو اس بینچ میں نہیں بیٹھنا چاہیے. یہ روایات ہیں. یہ ایک لحاظ سے عدم اعتماد کا اظہار ہو گیا. اور دوسرا، آج خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں سمجھتا ہوں کہ شاید ان کی زندگی کی یہ تیسری یا چوتھی یادگار تقریر. آپ پہلے یہ تقریر سنیے. اس ملک کے اندر سب سے پہلا آئینی حادثہ جو ہے وہ ایک جج نے کیا تھا جس نے نظریہ ضرورت جو ہے وہ جو ویلڈ قرار دیا تھا. وہ واردات جو تھی وہ ایک جج نے کی تھی. سب سے پہلی سیاسی شہادت جو ہے اس ملک میں وہ بھی جوڈیشری نے کی تھی. ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگایا تھا. اس کے بجائے سیاسی شہادت جو ہے آئینی شہادت جو ہے نواز شریف کی وہ بھی جوڈیشری نے کی. جناب اسپیکر، اگر ہمارے جو داغ ہیں ہمارے دامن میں لگے ہوئے وہ ساری دنیا جانتی ہے، ہمارا ووٹر بھی جانتا ہے، ہماری عوام بھی جانتی ہے، لیکن ہمیں یہ نہ کوئی بتائے کہ ان کے دامن پہ داغ نہیں ہے. کوئی نہ بتائے. سیاستدانوں میں آج بھی جو ہے وہ ایسی شخصیات موجود ہیں، ماضی میں بھی، حال میں بھی، اور انشاءاللہ تعالی مستقبل میں رہیں گی، جن کا نام عزت اور احترام سے لیا جائے گا. یہ تقریر پر مبنی ایک چھوٹا سا کلپ آپ نے سنا، اور اس میں کس طرح خواجہ آصف جو ہیں وہ، میں تو یہی کہوں گا، لتے لے رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے کہ کس طرح سپریم کورٹ کے ججوں نے پاکستان کے آئین کو سبوتاش کیا ہے، سبورٹ کیا ہے، کس طرح غیر آئینی فیصلے کی ہیں، کس طرح آئین میں ترامیم کی اجازت دی ہے، کس طرح انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے جو شب خون مارا آئین پر اور مارشل لاء کو جائز قرار دیا، نظریہ ضرورت جس شخص نے متعارف کروایا وہ بھی سپریم کورٹ کا جج ہی تھا. خیر اس کلپ میں تو نہیں، لیکن انہوں نے اپنی تقریر میں یہ بھی کہا کہ جناب اگر ہم قومی اسمبلی میں کسی جج پر تنقید کرتے ہیں، 2 ججوں پر تنقید کرتے ہیں، تو باقیوں پر کیوں نہیں کرتے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر جلسوں میں جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس کھوسا کا نام لیا جاتا ہے، ان پر تنقید کی جاتی ہے، تو جسٹس ناصر الملک پر تنقید کیوں نہیں کی جاتی. یہ تو عدلیہ اور ججوں کے سوچنے کا مقام ہے. خواجہ آصف نے یہ بھی کہا کہ ہم کسی کی تصدیق کرنا نہیں چاہتے، لیکن ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ ہمارے دائرہ کار یا دائرہ اختیار میں کوئی مداخلت کرے، پارلیمنٹ کے معاملات میں کوئی مداخلت کرے. انہوں نے کہا کہ آئین کی دفعہ 63 کو ری رائٹ کیا گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، یہ ان کا اختیار ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو عدالتی قتل کے ذریعے، عدالتی جو فیصلہ ہے اس کے ذریعے اس کو عدالتی قتل کہا جاتا ہے. آج انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کو شہید کیا گیا. پھر انہوں نے کہا کہ آئینی طور پر نواز شریف کو شہید کیا گیا. اور اس طرح کے فیصلے کیے گئے، اور اب وقت آ گیا ہے کہ سپریم کورٹ اپنے ماضی کی گئی غلطیوں کا ازالہ کرے، تاکہ مستقبل میں کوئی بھی سپریم کورٹ پر انگلی نہ اٹھا سکے، ورنہ ادارے تباہ ہو جائیں گے. تو خیر خواجہ آصف نے تو بڑی لمبی چوڑی تقریر کی، میں خود اس پر کم از کم آدھا گھنٹہ بول سکتا ہوں، لیکن ویڈیو طویل ہو جاتی ہے، آپ کو بور کرنا بھی مقصود نہیں ہوتا. جو مطلب کی بات تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ کر دی ہے کہ حکمران اتحاد نے بھی اب جو بینچ ہے اس پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے. پاکستان بار کونسل نے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے، برادر ججز نے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے کہ وہ جج صاحبان کیوں بیٹھے ہیں، یہ از خود نوٹس بنتا ہی نہیں. اب خبریں یہ بھی ہیں کہ عین ممکن ہے عمران خان کو ایک اور سہولت دیتے ہوئے جو صوبائی اسمبلیاں ان کو بحال کر دیا جائے کہ جی یہ ان کا جو توڑنا تھا وہ غیر آئینی تھا. سپریم کورٹ ہے، کچھ بھی وہ فیصلہ دے سکتی ہے، لیکن اگر فل کورٹ بن جاتا ہے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ جناب اصل معاملہ کیا تھا. کہ آج بھی جس طرح کہا جاتا ہے کہ جنرل فیض حمید کی باقیات اگر اس ادارے میں نہیں جس سے ان کا تعلق تھا تو کسی دوسرے ادارے میں موجود ہے، تھوڑی سی ہی لیکن موجود ہے. آج بھی سہولت کاری جاری ہے، لیکن چند افراد کی جانب سے
اور وہ وقت دور نہیں جب یہ تمام کی تمام سہولت کاری ختم ہو جائے گی۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔